الحمد لله وكفى وسلام على عبادي الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغ عني ولو آية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فاش گویم آن چی درد المزمر است، فاش گویم آن چی درد المزمر است، ای کتاب نیست چیز دیگر است. چو بجا در رفت جا دیگر شود، چو بجا در رفت جا دیگر شود، جان شدی گر شد جا دیگر شود. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک میری زبان سے قرآن مجید اور سنت مبارکہ کے مطابق کلمات نکالے، اور پہلے مجھے پھر آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب سے اللہ رب العزت نے دنیا پیدا کی ہے، اللہ رب العزت نے مخلوقات کے ساتھ ساتھ انسانوں کو پیدا کیا ہے. اللہ رب العزت نے انسانوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. اللہ رب العزت خود فرماتے ہیں سورۃ الرحمن میں بار بار ایک ہی آیت: فبأي آلاء ربكما تكذبان، بلا تو اپنی رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. قرآن کریم ایسی کتاب ہے جس دن نازل ہوا وہ دن دنوں کا سردار کہلایا گیا، جس مہینے نازل ہوا وہ مہینہ مہینوں کا سردار کہلایا گیا، جس فرشتے نے قرآن لایا وہ فرشتہ فرشتوں کا سردار کہلایا گیا، جس شہر پہ نازل ہوا وہ شہر مرکز اسلام کہلایا گیا، جس پیغمبر پر نازل ہوا وہ پیغمبر پیغمبروں کا سردار کہلایا گیا. ابھی ان چیزوں کو جوڑے الرحمن علمہ قرآن، یہ ایک جملہ بن گیا ہے. رحمان نے قرآن سکھایا، خلق الانسان انسان کو پیدا کیا، علمہ البیان، یہ تین ویلیوز ہے جو چار آیتوں میں آئے ہیں. آپ نے میتھمیٹکس میں پڑھا ہوگا ریشیو پریپورشن کا قاعدہ، تین ویلیوز دے دی گئی ہیں، اب چوتھی تلاش کرو. یہ چوتھی ویلیو کیا ہے؟ دیکھو، اگر تمہیں کوئی قوت بیان اللہ نے دی ہے تو سب قرآن بیان کرنے میں صرف کرو. جیسے ہم کہتے ہیں توپ سے مکہ نہیں مار جاتی، تو توپ جتنی بڑی ہے مکہ تو نہیں مار جاتی. تمہیں تو قوت بیان اللہ نے دی ہے، اسے پیسے کمانے کے لیے استعمال مت کرو، اسے قرآن بیان کرنے میں استعمال کرو. جو نتیجہ نکلا ہے حدیث میں آیا ہے، اس میں ایک عجیب نطفہ: الرحمن علم القرآن، خلق الانسان علمہ البیان. ان عثمان ابن عفان، وہ حکایت جلا رہا ہے، بخاری شریف کی روایت ہے: خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر ہو جو قرآن سیکھے اور سکھائے، پڑھے اور پڑھائے، سمجھو اور سمجھائے، یہ بہترین ہے، اس کو بہتر نہ کہے، یہ خیر کے بان من آ جائے گا. کاش حدیث نقش ہو جائے نوجوانوں کے دلوں میں. جو آیات میں نے آپ کے سامنے خود دے پڑھی تھی، اللہ رب العزت اس آیت کریمہ میں فرماتے ہیں کہ کون سے مراد امت. قرآن کریم نصیحت ہے تمہارے لیے اور تمہارے قوم کے لیے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کون سے مراد امت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم تو اس کی امت ہی تھی. تو آج کل لوگوں نے نصیحت کی کتاب کو چھوڑ کر اور کتابوں کو پکڑا ہے. یاد رکھو، قیامت کے دن اللہ اس نصیحت کی کتاب کے بارے میں پوچھے گا. جو حدیث شریف میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی، بلغ عنی ولو آیا، پہنچاؤ آ کے کہ ایک آیت کیوں نہ ہو. یاد رکھو، آج کل کے مولوی کہتے ہیں کہ قرآن کو رسی کو دبا کے پہنچاؤ. اے قرآن کے دشمنوں، قرآن کے مقابلے میں تمہارا نقص نہیں چلے گی. اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری کرنی ہے، ان کے ہر حکم پر عمل کرنا ہے پرجوش انداز سے. جو شعر میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی، وہ زمانے معزز سے حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل و خوار ہوئے، تارک قرآن ہو کر وہ صحابہ کرام جن نے قرآن پر عمل کیا تھا پرجوش انداز سے، ان کا درجہ عظیم درجہ تھا. ہم نے اور تم نے قرآن کا درجہ، قرآن کا عظمت، قرآن کی بلندی، قرآن پر عمل کرنا، اس لیے ہم ذلیل و خوار ہوئے، ہم نے قرآن چھوڑا. سورۃ القمر پارہ نمبر 27 آیت نمبر 17 22 32 40، ان چار آیتوں میں اللہ منکرین قرآن کو دلیل دے رہے ہیں کہ جو یہ کہتا ہے قرآن مشکل ہے، قرآن کے لیے 14 علوم کرنے ہوں گے، مدرسے میں وقت گزارنا ہے، پڑھائی روٹیاں توڑنی ہے. تو اللہ ان کو دلیل دے رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ سورۃ القمر پارہ نمبر 27: وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، ہم نے قرآن آسان نازل کیا،
किया। और यह जो इस्तेफन और नसीहत हासिल करे, वाह वाह वाह, कुर्बान जो मेरे अल्लाह पर, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मेरी उम्र क्या होगी, बस 6 साल, और देखे मैं आपके सामने कुरान से बयान कर रही हूँ। मुझ पर कुरान मजीद की उलमा की मेहनत है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वारिसों की मुझ पर मेहनत है। मैं आपके सामने कुरान से बयान कर रही हूँ, ऐसा बयान कोई मौलवी भी नहीं कर सकता। बस 1 घंटा कुरान को बैठना था, और मुझ जैसे कम इलम शख्स आपके सामने बयान कर रहा है। एक कुरान के तालिब इल्म है, महफिल कुरान वालों, मस्जिद से कुरान वालों, मैं आपको दावत देना चाहती हूँ कि कुरान को मुनव्वर करो, सीखो इसको, सिखाओ इसको, पढ़ो इसको, पढ़ाओ इसको। देखो कुरान बिल्कुल आसान है, बच्चा बूढ़ा सब कुरान सीख सकते हैं। देखो कुरान के लिए आया करो, जिन जिन इलाकों से आप लोग आए हो, जिन जिन इलाकों में कुरान का दर्श होता है, वहाँ पर जाया करो। मैं अपना बयान एक शेर के साथ ख़त्म करना चाहती हूँ। न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से, न दुनिया से न दौलत से न घर आबाद करने से, तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से। या अल्लाह हमारे उस्तादान हज़रत शेखुल कुरान हज़रत मौलाना खलीलुर रहमान और हज़रत मौलाना तारिक अली खान की उम्र और इल्म में बरकत डाल, और इनका कारवान तरक़ा मत जल्द। अल्हम्दुलिल्लाह।